نماز دین کا ستون ہے، نماز کے بغیر کسی دین کا کوئی تصور نہیں، نماز اللہ کی عبادت کا عبد ہونے کا عملی اظہار ہے، اللہ اور بندے کے درمیان ایک تعلق ہے، بندہ اللہ کے سامنے عہد کرتا ہے، راز و نیاز کرتا ہے، ذکر کرتا ہے اور کچھ جسمانی ایکشنز بھی کرتا ہے. اگر ان ایکشنز پر غور کیا جائے تو ان میں ایک ایکشن کھڑے ہونا ہے، جو اس بات کا سمبل ہے کہ کھڑے ہو کر بھی صرف نماز میں نہیں، زندگی کے ہر موڑ پر اللہ ہی کے لیے کھڑے ہونا ہے، ہمارے کھڑے ہونے کی حالت اللہ کی اطاعت کی حالت ہو. نماز میں انسان جھکتا ہے، جھکنا عاجزی کی علامت ہے، اور اللہ کے سامنے جھکتا ہے جو اس کو بتا رہا ہے کہ تمہارے اندر عاجزی کی صفت اللہ کو پسند ہے. 5 دفعہ دن میں کئی بار جھکایا جاتا ہے بندے کو، اور یہ جھکنا بندوں کے سامنے بھی ہے، بندوں کے لیے بھی ہے، لیکن اللہ کی خاطر، من تواضع للہ، اللہ کی خاطر بندوں کے ساتھ عاجزی، ان کے ساری اور نرمی کا معاملہ کرنا تکبر کی نفی ہے. جھکنا، بینڈ ہونا، اکڑ اور تکبر کی نفی ہے. تکبر اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے. دن میں کئی بار جھک کر ہم اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ اللہ تیری خاطر کہیں بھی جھکنا پڑے ہم اس کے لیے تیار ہیں. نماز کی ایک حالت سجدے کی حالت ہے، زمین پہ سر رکھ دینا، اور یہ زندگی میں یا روزمرہ کے کاموں میں واحد موقع ہوتا ہے کہ جب انسان اپنی پیشانی زمین پر رکھ دیتا ہے، اپنی ناک زمین پر رگڑتا ہے، اور یہ اللہ کے سامنے کرتا ہے، جو انتہائی عاجزی کی علامت ہے، حد درجہ اطاعت کی علامت ہے کہ اللہ میں تیرا ہی بندہ ہوں، تیرا ہی مطیع فرما ہوں، تیری خاطر میں ناک رگڑ سکتا ہوں. اسے کہتے ہیں نا ناک کی لکیریں نکالنا، کہ مشکل سے مشکل کام تیری خاطر کر گزروں گا، اور میں نے اپنے جسم کا اعلیٰ ترین مقام ناصیہ پیشانی، اور پیشانی کا بھی سر کا وہ حصہ جو سارے سوچ خیالات اور افکار کا مالک ہے، جہاں سے ساری سوچ اٹھتی ہے، وہ حصہ زمین پر، کہ میری عقل تیرے تابع ہے. پھر نماز میں انسان بیٹھتا ہے، اور یہ بیٹھنا کس بات کی علامت ہے کہ اللہ میرا کھڑا ہونا اور میرا بیٹھنا، میری ہر حالت تیری اطاعت میں ہے. میں کھڑے ہو کر بھی تیرا ہی ذکر کرتا ہوں، تیرا ہی بندہ ہوں، اور میں بیٹھ کر بھی تیرا ہی بندہ ہوں. نماز میں عام حالات میں ایک پوزیشن نہیں ہے، اور وہ لیٹنے کی، اور لیٹنا آرام پسندی اور آرام طلبی کی علامت ہے. انسان سونے کے وقت لیٹتا ہے، اور جب سو جاتا ہے تو اس کے عقل شعور اور باقی چیزیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں. اس وقت انسان کی مکمل بے بسی کی علامت ہوتی ہے. اس وقت انسان پھر نافرمانی کا کوئی کام کر نہیں سکتا، اسے نماز میں لٹایا نہیں گیا، باقی ہر حال میں جھکایا بھی گیا، ناک کی لکیریں نکلوائی گئی، پیشانی زمین پہ رکھی گئی، ہاتھ زمین پہ رکھوائے گئے، اور اس طرح رکھوائے گئے کہ کہا کتے کی طرح پھیلاؤ مت ان کو، اٹھا کے رکھو تاکہ پوری طرح سر جھک جائے. جب آپ ہاتھ پھیلا لیتے ہیں، کونیاں نیچے ٹکا لیتے ہیں، تو سر کے اندر یا پیشانی کے اندر وہ عاجزی نہیں آتی، وہ جھکاؤ نہیں آتا. پھر نماز کے اندر آپ سینے پہ ہاتھ باندھتے ہیں. سینے پہ ہاتھ باندھنا، دل پہ ہاتھ رکھنا، عاجزی ادب کا مظاہرہ کرنا ہے، اور اس بات کا سمبل ہے کہ یا اللہ ہم ہاتھ باندھے پوری طرح تیری اطاعت کے لیے تیار ہیں، ہاتھ باندھ کے تیرے سامنے عہد کرتے ہیں، ایاک نعبد ویاک نستعین، ہمارے دل کے خیالات اور خواہشات اور سب کچھ تیرے نام وقف ہے. پھر نماز میں ہم ہاتھ اٹھاتے ہیں، سب سے پہلے اللہ اکبر کہہ کے، ہینڈز اپ، سر تسلیم خم، کچھ بھی نہیں، سب کچھ چھوڑ دیا، اس دنیا سے بھی اعلان برات، اور دنیا کے ہر کام سے، ہر ایک سے منہ موڑ کے اللہ کی طرف، اللہ اکبر. آپ خود سوچیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے جب انسان اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے تو یہ ہینڈز اپ ہونے کی علامت ہے کہ میں بے بس ہوں، تیرے سامنے کوئی بھی چیز، میرے ہاتھ خالی ہیں، خالی ہاتھ آیا ہوں، اور عاجز ہوں، اطاعت گزار ہوں، فرما بردار ہوں، جو کہے گا مانوں گا. اور آخری ایکشن نماز میں سلام ہوتا ہے، ابتدا ہوتی ہے اللہ اکبر سے، اور انتہا ہوتی ہے سلام پر. سلام پر انسان کی گردن بھی موو کرتی ہے، رائٹ اور لیفٹ، گویا تمام جسم اللہ کی اطاعت میں ایک دفعہ ہل چکا ہوتا ہے. اور جب انسان اپنی دائیں طرف سلام کرتا ہے تو پوری دنیا والوں کے لیے امن کا پیغام دیتا ہے، میسج دیتا ہے. بائیں طرف کرتا ہے تو پوری دنیا والوں کے لیے امن کا پیغام دیتا ہے، السلام علیکم، تم سب پر سلامتی ہو، اور تم سب پر سلامتی ہو، میرے ہاتھ اور میری زبان اور میرے اعمال سے تم سب محفوظ رہو. ایک نقطے پہ غور کیجئے، اللہ چاہتا تو یہ ایکشن کروائے بغیر یہ سب کچھ ہم سے کہلوا دیتا.
لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچوں کو بعض اوقات پوئمس پڑھوائی جاتی ہیں جو ویسے ہی رٹوا دی جاتی ہیں، اور بعض پوئمس ہوتی ہیں ایکشنز کے ساتھ، دونوں میں کیا فرق ہے؟ بہت بڑا فرق ہے۔ جب انسان جسمانی حرکات کے ساتھ کھڑے ہو کر، بیٹھ کر، سجدے میں جا کر، رکوع میں جھک کر، گردن موڑ کر، ہاتھ اٹھا کر اللہ کا نام لیتا ہے، تو گویا اپنے صرف زبان سے نہیں، صرف دماغ سے نہیں، صرف خیالات سے نہیں، اپنے جسم کے ساتھ، اپنے ایکشنز کے ساتھ یہ ثابت کر رہا ہے کہ وہ اللہ ہی کا بندہ ہے اور اللہ کی اطاعت میں ہر طرح سے سرگرم عمل رہے گا۔ پھر آپ دیکھیں کہ نماز میں چلنا نہیں ہوتا، چلنا منع ہے، نماز میں بولنا منع ہے، نماز میں کھانا پینا منع ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یا اللہ تیری خاطر میں بھوک کی قربانی دے سکتا ہوں، تیرے لیے میں اپنی بھوک قربان کر سکتا ہوں۔ بولتا نہیں، بولنے کی خواہش بھی ایک بڑی شدید خواہش ہوتی خصوصاً خواتین میں، چپ رہنا بہت مشکل ہوتا ہے، بولنا بہت پسندیدہ ہوتا ہے۔ تو نماز میں انسان بولنا منع ہے، بول نہیں سکتے، ایک لفظ بھی کہا نماز ختم، ایک دانا بھی چبایا تو نماز ختم، ایک گھونٹ پانی بھی پیا تو نماز ختم، نہیں کچھ بھی نہیں، کچھ چکھا بھی تو نماز ختم۔ پھر چلنا منع ہے، گویا خود اپنے آپ کو قید کرتے ہیں ایک جگہ پر، ایک جگہ پر روک لیتے ہیں کہ اللہ تیری نافرمانی میں کوئی قدم نہیں اٹھے گا۔ لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، کی عملی تفسیر، کہ اللہ اور اس کے رسول کے آگے پیش قدمی نہ کرو، آگے نہ بڑھو، میں اپنی چوائس کے ساتھ جس جگہ کھڑا ہوں اسی جگہ کھڑا ہوں، دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، میں مکمل استقامت کے ساتھ تیرے ہی آگے کھڑا ہوں، میں یہاں سے ہلوں گا نہیں، کیونکہ اللہ نے منع کر دیا یہاں سے نہیں ہلنا، یہیں کھڑے رہو، اسی جگہ رہو۔ اور ساری نماز میں ہم ایک ہی جگہ، جب تک سلام نہ پھیر لیں ایک ہی جگہ کھڑے رہتے، کبھی ایسا نہیں کرتے کہ ایک قدم آگے پھر پیچھے پھر دائیں پھر بائیں، چاہے کتنے بھی تھکے ہوئے ہوں، کتنا بھی خواہش ہو چلنے بھاگنے دوڑنے کی، کسی بھی ایکٹیویٹی کی، نہیں۔ تو چلنا پھرنا کیا ہے؟ بھاگ دوڑ زندگی کے تمام کاموں کا احاطہ کرتا ہے، سارے کاموں کا احاطہ چلنا پھرنا، سب کام چل پھر کے ہی ہوتے ہیں نا۔ تو انسان کیا وعدہ کرتا ہے اپنے آپ کو، اپنے قدموں کو روک کر، کہ اے میرے رب تیری خاطر میں ہر کام چھوڑ سکتا ہوں، میری ہر سرگرمی تیرے سامنے ہیچ ہے، ادھوری ہے، تو کہے تو میں سب کچھ چھوڑ سکتا ہوں، میں ایک جگہ کھڑا ہو سکتا ہوں، سٹل سٹینڈ، ہل جل بھی منع ہوتی ہے اس میں، اور پھر اس طرح کھڑا ہوں کہ ہاتھ بھی باندھے، کیونکہ ہاتھ بھی کس ایکشنز کی علامت، نماز میں آپ ہاتھ بھی نہیں ہلا سکتے، زیادہ ہاتھ بھی ہلا تو نماز فاسد ہو جائے گی۔ ہاتھوں سے کوئی کام نہیں، پاؤں سے کوئی کام نہیں، زبان سے کوئی کام نہیں، نماز میں سونا بھی منع ہے، نماز میں کوئی بھی اور جذباتی تسکین جو عام حالات میں جائز ہے اس میں وہ بھی منع ہے۔ گویا انسان کی وہ تمام حیوانی خواہشات، خواہ کھانا پینا ہو، خواہ نیند جیسی شدید خواہش ہو، خواہ دنیا میں بھاگ دوڑ کی، خواہ اپنے ہاتھوں سے کوئی کام کرنے کی، کہتے ہیں نا بعد میں کہ ہاتھوں میں کھجلی ہوتی رہتی ہے، کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں، ہاتھ ان کے رکتے نہیں، چلتے رہتے ہیں ہر وقت، بعض میں کے پاؤں چلتے رہتے ہیں، نچلا بیٹھ ہی نہیں سکتے، لیکن نماز ایک ایسی کیفیت ہے جس میں باندھ کے سب کچھ رکھ دیا جاتا ہے، بغیر کسی رسی کے باندھا جاتا ہے، ہے نا۔ دنیا میں اگر آپ کسی بچے کو کہیں کہ پانچ مٹیاں کھڑے رہو، ہلنا نہیں یہاں سے، کھڑا نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ کے سامنے کتنی زبردست طریقے سے ہم اپنی قوتوں، کوششوں، خواہشات، عقل، ہر چیز کو کنٹرول رکھتے ہیں، مکمل ضبط نفس۔ روزے میں صرف کھانا نہیں ہوتا، لیکن نماز میں کھانا پینا بھی منع، سونا بھی منع، یعنی ساری عبادتوں کا خلاصہ ہو جاتا ہے اس میں، ساری عبادتیں اس میں جمع ہو جاتی ہیں۔ مال ہے تو اس کو چھوڑ دو، کھا پی رہے ہو اس کو چھوڑ دو، بول رہے ہو اس کو چھوڑ دو، ہنسنا منع، رونے کی کسی حد تک اجازت ہے، لیکن وہ اللہ کے خوف سے، یہ نہیں کہ دنیا بھر کے غم میں اس وقت رونا شروع کر دے، فلاں چلا گیا تو آج میں رونا بیٹھ جاؤں، اور نماز میں روئے جا رہے ہیں، اور باتوں کے لیے نہیں رونا، اللہ کے لیے رونا، آخرت کے خوف سے رونا۔ آپ دیکھیں کہ دن میں پانچ دفعہ وہ سارے جذبات کنٹرول کر کے ایسا ضبط نفس کرایا جاتا ہے کہ پانچ دفعہ کر کے اگر چھٹی دفعہ کسی وقت بغیر نماز کے یہ سب کچھ کنٹرول کرنا پڑے، ہاتھ یا پاؤں یا باقی چیزیں، تو بھی کر جاؤ، نفس کو اپنا غلام بنا لو، خود نفس کے غلام نہ بن جاؤ، نفس پر حکومت کرنا سیکھو، نہ کہ خود اس کے آگے ذلیل و خوار ہو۔ کائنات کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ کسی نہ کسی رنگ میں نماز کی پوزیشن میں ہیں، پہاڑ کھڑے ہیں، چوپائے رکوع کر رہے ہیں، جیسے بھینس وغیرہ سب رکوع کی حالت میں ہیں، اور کچھ چیزیں سجدہ ریز ہیں، اللہ تعالیٰ نے سمبولیکلی سب کو سجدہ ریز بتایا۔ النجم والشجر یسجدان، ستارے ہوں یا پودے سب جھکے ہوئے ہیں۔ وللہ یسجد من فی السماوات والارض، اچھا یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جیسے ہم دنیا کی ایکسرسائزز کرتے وقت کھڑے ہوتے ہیں، نیچے اٹھتے ہیں، دائیں ہوتے ہیں، بائیں ہوتے ہیں، پیچھے ہوتے ہیں، تو ہم کچھ بھی نہیں بولتے، تو اس ایکسرسائز میں بھی ہم کچھ نہ بولتے، لیکن اللہ نے ہمارا یہ وقت بھی ضائع نہیں کرایا، اس میں بھی ذکر کروایا۔
اور اس میں سے ایک ایک ذکر قابل غور ہے. اب میں اس ذکر پہ آتی ہوں جو کچھ ہم بولتے ہیں. نماز میں ہم سب سے پہلے نیت کرتے ہیں, نیت کے بغیر کوئی نماز نہیں ہوتی. نیت دل کا عمل ہوتا ہے, زبان کا عمل نہیں ہوتا. مثلاً آپ وضو کرنے کی نیت کر رہے ہیں, آپ واش روم میں بازو کر جاتے ہیں صرف ہاتھ منہ دھونے, مثلاً کہیں جا رہے ہیں آپ ہاتھ منہ دھوتے ہیں, اس میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی بھی آپ نیت نہیں ہوتی, بس نیت یہ ہوتی کہیں جا رہا ہوں تو کسی کو منہ کیا دکھاؤں گی, ذرا منہ دھو لوں. لیکن نماز میں باقاعدہ منہ دھونے کی ایک فیلنگ ہوتی کہ میں اللہ کے سامنے منہ دکھانے کے لیے دھو رہی ہوں, اللہ کے سامنے جانے کے لیے تیار ہو رہی ہوں. وضو ہوتا نہیں جب تک نیت نہ ہو, اور نیت ہوتی نہیں جب تک اندر سوچ مضبوط نہ ہو. اندر کی سوچ کا نام نیت ہے. اب آپ دیکھیں کہ جب وضو کرتے تو آپ یہ تو نہیں کہتے میں وضو کر رہی ہوں برائے نماز ظہر اور داخل ہو رہی ہوں واش روم میں اور کھول رہی ہوں ٹونٹی اور نکال رہی ہوں پانی, کچھ بھی نہیں کہتے. جا کے سوچ کے ساتھ اللہ کے لیے وضو ہے, بسم اللہ پڑھ کے ہاتھ دھوتے ہیں اور کھلی شروع کر دیتے ہیں اور وضو ہو جاتا ہے. نماز میں بھی اسی طرح, یہ جو ہم نے پنجابی اردو انگریزی کی نیتیں خود بنائی ہوئی ہیں نا, خود ساختہ, کیونکہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہوتی تو ایک ہی ہوتی. یہ چونکہ ہم نے بنائی ہوئی ہے اس لیے ہر زبان کی مختلف ہے, ہر لوگوں کی مختلف ہے. تو زبان سے نیت کا بولنا ضروری نہیں ہے بلکہ دل میں. اچھا آپ دیکھیں کہ جب ہم بعض وقت زبان سے بول رہے ہوتے ہیں تو دماغ کو کام کرنے کی ضرورت نہیں پیش آتی, ہم رٹے ہوئے طوطے کی طرح بس بول کے ختم کر دیتے ہیں ایک بار. تو نماز میں نیت دماغ کی حضوری ہے, دل کی حضوری. کیا کرنے جا رہے ہو, کہاں کھڑے ہو, اس وقت کیا کر رہے ہو. یہ نہیں کہ آئے اور منہ سے بول دیا اور کوئی پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے. نیت دماغ کو ایک جھٹکا, باقی خیال نکال کے اب یہ خیال ڈالو. اور آپ دیکھیں گے کہ عام طور پر ہاتھ منہ دھونے سے کیا ہوتا ہے اور وضو کرتے وقت کیفیت ہی کچھ اور ہوتی. نیت کے فرق سے عمل بدل جاتا ہے. انما الاعمال بالنیات, کیفیت بدل جاتی, دل کی حالت بدل جاتی. وہی پانی ہے, وہی ٹیپ ہے, وہی سب کچھ ہے. جب سوچ فرق ہوئی سارا ایکشن ایک اور ہی طرف چلا گیا, کسی اور کریڈٹ میں چلا گیا. پھر اس کے بعد نماز میں کھڑے ہوئے آپ سوچتے ہیں, دل میں دہراتے ہیں, اچھا کیا پڑھنے لگے, ظہر, فجر, عصر, کون سی نماز, فرض, سنت, کتنی رکعت, اتنی, ٹھیک ہے. کوئی کہنے کی ضرورت نہیں کہ منہ طرف خانے کعبے کے اور اس طرح کی چیزیں, کیونکہ جب تک آپ منہ طرف خانے کعبے کے کریں نا نماز تو ہوتی نہیں. اور بعض اوقات لوگ گاڑی میں پڑھ رہے ہوتے ہیں اور بول رہے ہوتے ہیں منہ طرف خانے کعبے کے اللہ اکبر, رٹے رٹائے جملے. تو آپ نے کیا کرنا, نیت. اب نیت میں صرف یہ نیت نہیں کہ چار رکعت پڑھ رہی ہیں یا دو رکعت, صرف یہ نیت نہیں, نیت یہ بھی کہ صرف اللہ کے لیے پڑھ رہی ہوں, کوئی ریاکاری نہیں, کوئی دکھاوا نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر دکھاوے کی نماز پڑھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, من صلی یرائی فقد اشرک, جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا. شرک, فویل للمصلین, ہلاکت ہے نمازیوں کے لیے, نمازیوں کے لیے. الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون, وہ جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں اور وہ جو دکھاوا کرتے ہیں نماز میں بھی اور عام زندگی میں بھی. نماز ضبط نفس کی ایک ٹریننگ ہے, اور اگر دکھاوا ہے تو ضبط نفس کیا ہوا, خاک. اور پھر ہر جو سٹیپ ہے اس کو صحیح طریقے پر ادا کرنا, کیونکہ بدترین چوری نماز کی چوری ہے, سجدے اور رکوع ادھورے ادھورے کرنا, جلد بازی میں کرنا, صرف کھڑے ہو کے بیٹھ کے اٹھک بیٹھک کر کے ختم کر دینا. اٹس ناٹ جسٹ اے فزیکل ایکسرسائز, یہ کسی انسان کی بتائی ہوئی ایکسرسائز نہیں کہ آپ اس میں غلطی بھی کر لیں, اس میں نہیں ویسے ہم کرتے ہوتے, اس کو اتنا ہی جھکتے ہیں. مثلاً اگر آپ نے ایروبکس کبھی کیے ہوں تو آپ کو پتا ہے کہ جتنا جس چیز کو بینڈ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے اتنا ہی کرتے ہیں, اور جب تک اتنا آپ کر نہ جائیں آپ کی بات پوری نہیں ہوتی. آپ ادھورے کریں تو اس کا فائدہ ہی کچھ نہیں ہوتا. نماز میں کہتے اچھا پھر کیا ہوا اگر کم ہوا یا زیادہ, اتنی کیا ریجیڈیٹی ہے, نہیں, اس کا بھی وہ صحیح فائدہ نہیں ہوگا جب تک آپ ہر ایکشن جو ہے وہ سنت کے مطابق نہیں کریں گے. اب آپ نے بولنے کا کام شروع کیا, ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, ہر چیز سے دستبردار ہوتا ہوں, ہر چیز سے خالی ہاتھ ہوں, صرف اس کی بڑائی کا اعلان کرتا ہوں, اللہ اکبر. کھول دیے ہاتھ, مٹھیاں بند کر کے اللہ اکبر نہیں ہو سکتی, ہاتھ کھولنے پڑیں گے. کھول دیے, کچھ بھی گر گیا ہاتھوں سے, سب کچھ چھوڑ سکتا ہوں. اور جب ہاتھ اٹھاتا ہے نا انسان اللہ اوپر کرتا ہے تو بغلوں کے نیچے سے بھی سب کچھ گر جاتا ہے, کہیں پر کچھ نہیں چھپا سکتا. اس طرح ہاتھ رکھے ہیں تو چھپا سکتے ہیں. جب اللہ اکبر کہتا ہے انسان سب کچھ خالی ہو جاتا ہے, ہر چیز سے دستبردار ہو جاتا ہے, کچھ ساتھ چپکا ہوا نہیں رہ سکتا. نماز کی حالت میں کوئی بوجھ نہیں اٹھا سکتے آپ. تو کیا ہوا آپ کا, اللہ اکبر, اللہ کی بڑائی کا اعلان, سب سے بڑا ہے تو, سب سے بڑا. دیکھیں کتنی دفعہ کہتے ہیں اللہ اکبر, کتنی دفعہ. اور عملی زندگی میں واقعی اللہ بڑا ہے بڑا نہیں, وہاں تو کہیں نفس بڑا ہے, کہیں عقل بڑی ہے, کہیں مال بڑا ہے, کہیں اولاد بڑی ہے, کہیں دوست بڑے ہیں, کہیں رشتے دار بڑے ہیں, کہیں رسم و رواج بڑے ہیں, ان کے پیچھے چلتے ہیں. اور اللہ بس صرف نماز میں بڑا ہے, اور وہ بھی کوئی خاص نہیں, صرف کہنے کی حد تک. کیسی نماز ہے ہماری, اور ہر سٹیپ پہ کہہ رہے ہیں اللہ اکبر,
اللہ سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا، سب سے بڑا. اور اگر نماز درست ہو جائے سارا دین درست ہو جائے، نماز میں احساس اور شعور کام کرنے لگے، زندہ ہو جائے نمازیں ہماری، سوچی سمجھی ہو جائے، بہت کچھ فائدہ ہو جائے. اللہ اکبر. اور یہ کہہ کر انسان پر ہاتھ باندھ دیتا ہے سینے پر اور دعا پڑھنے لگتا ہے. اس میں کئی ایک دعائیں سکھائی گئی ہیں، مثلاً سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، پاک ہے تو اے اللہ اور آپ ہی کی حمد ہے، اور بابرکت ہے آپ کا نام، اور بلند ہے آپ کی شان، اور نہیں کوئی عبادت کے لائق آپ کے سوا. پاک ہے تو اے اللہ، پاکی بیان کرتا ہے انسان اللہ کی، آپ کی حمد، آپ کی تعریف، آپ کا نام بابرکت، آپ کی شان بلند. کتنی زیادہ تعریف کر رہا ہے انسان اللہ کی. واقعی عملی زندگی میں ایسا ہی ہے کہ مختلف چیزوں میں اپنی تعریف نہ چاہیں، اللہ کی تعریف چاہیں. ہم تو دین کا کام کر کے بھی اپنی تعریف چاہ رہے ہیں، دین بلند کرنے کا ہماری نیت کوئی نہیں ہوتی، یہ کمی ہوتی ہے، اپنے نام کی بلندی مقصود ہوتی ہے. یہ بدترین عمل ہے. کوئی نیکی کا کام بھی کریں، دین کا کام بھی کریں، تو کس لیے کریں؟ کہ دین بلند ہو. اور جس شخص کی نیت میں یہ چیز آ جائے کہ دین بلند ہو، دین کا کلمہ بلند ہو، اللہ کی ذات بلند ہو، وہ لازمن جھک جائے گا، عاجزی آ جائے گی، اس پہ تکبر رخصت ہو جائے گا. ہر قربانی کر سکے گا انسان، ہر طرح سے پھر انسان اپنے آپ کو نقصان پہنچا لے گا، لیکن دین کا نقصان نہیں پہنچنے دے گا. اپنی ذات پیچھے چلی جائے گی اور دین آگے آ جائے گا. وہ تعالی جدو کا، تیری شان بلند ہے، میری شان تو کچھ نہیں، میری شان کیا چیز ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ باہر نکل کے جتنی لڑائیاں ہیں ہماری اپنی رشتہ داروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، معاشرے کے افراد کے ساتھ، وہ ساری شان کی خاطر ہیں. ہمیں فلاں نے یہ کیوں کر دیا، اور کیوں ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہوا، اور ہماری شان میں گستاخی کیوں کر دی، اور ایسا ہو گیا اور ویسا. جتنی تعلقات کی خرابی ہیں سب اسی کی، اس یہیں سے جڑ پھوٹتی ہے اس کی. تو جب انسان کہتا ہے تعالی جدو کا، شان تو تیری بلند ہے، بلندی تو تیری ہی ہے، ہم کیا چیز ہیں، بندہ اور عاجز ہو جاتا ہے، اور جھک جاتا ہے. ولا الہ غیرک، تیرے سوا تو کوئی الہ نہیں، تجھی کو پوچھتا ہوں، تیری ہی عبادت کرتا ہوں، اپنے نفس کی نہیں، عقل کی نہیں. ایک اور دعا بھی سکھائی گئی، اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب. اے اللہ، میرے درمیان اور میرے گناہوں کے درمیان اتنی دوری پیدا کر دے جتنی مشرق اور مغرب کے درمیان. یعنی میں جو غلطیاں کر رہا ہوں ابھی تک، اللہ ان کو مجھ سے دور کر دے، ہٹا دے، کیونکہ وہ جو مجھے چمٹ گئی تو وبال جان جہنم میں لے جائیں گی. یا اللہ، میری غلطیاں مجھ سے اتنی دور لے جا جتنا یہاں سے مشرق و مغرب کا فاصلہ ہے، بہت ہی دور، کہ ان کے اب مجھے نقصان یا ان کے اثرات نہ بھگتنے ہوں. اللہم نقنی من الخطایا، اللہ مجھے پاک کر دے خطاؤں سے. کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، جیسے پاک کیا جاتا ہے سفید کپڑا میل کچیل سے. کبھی سفید کپڑا دھویا اور اس میں کوئی داغ ہو، پھر رگڑتے ہیں، پھر دھوتے ہیں، اچھا پھر کھول کے دیکھتے ہیں، ابھی نہیں، ابھی رنگ صحیح نہیں ہو، پھر اس کو رنگ کاٹ ڈالتے ہیں، اس کو لیکو ڈالتے ہیں، اس کو نیل ڈالتے ہیں، اس کو خوب چمکاتے ہیں. سب سے زیادہ ایفرٹ کس کپڑے کو دھونے میں ہوتی ہے؟ سفید کپڑے کو دھونے میں. اور میل کچیل کا پتہ بھی سفید کپڑے سے چلتا ہے. یا اللہ، جس طرح سفید کپڑا دھلتا ہے ایسے تو میرے گناہ دھو دے. کتنی خوبصورت دعا ہے. اللہم اغسل خطایا، اے اللہ دھو دے میری خطاؤں کو. بالماء والثلج والبرد، پانی سے، برف سے اور اولے سے. اور یہ جو تکبیر تحریمہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اور یہ مشکات میں آئی ہے، فصل اول کی دعا ہے، اور دوسری بھی جو ہے مشکات میں آئی ہے، فصل دوم کی دعا ہے. ٹھیک ہے، یعنی زیادہ صحیح حدیث چاہیے، پہلی والی ہے، دوسری بھی پڑھی جا سکتی، لیکن عموماً ہم دوسری والی پڑھتے ہیں، جبکہ پہلی والی کا بھی مفہوم بہت خوبصورت ہے. بہت سے لوگ صرف تعصب کی وجہ سے کہ نہیں، چونکہ ہمیں بچپن میں یہ سکھائی گئی، اس لیے صرف دوسری ہی دعا پڑھتے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ بھی دعائیں ہیں. بہرحال دونوں بھی پڑھ سکتے ہیں، اور دونوں میں سے کوئی ایک بھی پڑھ سکتے ہیں، نماز ہو جائے گی، کوئی جھگڑا نہیں کسی سے. لیکن جو اپنا فائدہ جتنا کرے اتنا ہی اچھا ہے، اگر یہ دونوں پڑھ لے تو زیادہ ہی اچھا ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ جو ہی آپ یہ کہنا شروع کریں گے، اللہم باعد بینی و بین خطایا آیا، تو واقعی شرمندگی کا احساس ہوگا اور گناہوں سے بیزاری ہوگی. پھر اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ تیری پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، جو میرا پیچھا نہیں چھوڑتا، جو مجھے ہر وقت تھکائے ہوئے، ستائے ہوئے ہے، بہکائے ہوئے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا ہی مہربان ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے، میں اس عبادت کا آغاز کرتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین، سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام جہانوں کا، پوری یونیورس کو اس نے پیدا کیا اور ان کا خیال رکھ رہا ہے، جو ذرے سے پائے تکمیل تک پہنچاتا ہے. پہاڑ کی اصل بھی ذرہ ہے، پانی کی اصل بھی قطرہ ہے، سمندر کی اصل بھی ذرہ ہے، درخت کی اصل بھی بیج ہے،
انسان کی اصل بھی نطفہ ہے. ہر جو بڑی بڑی چیز ہم کو نظر آتی ہے یہ اصل میں کیا تھی؟ بہت چھوٹی حقیر. اس رب کا کمال یہ ہے کہ اس نے حقیر چیز کو اتنی شان دے دی, اتنا بڑا کر دیا. رب العالم, رب جو ذرے سے کمال تک پہنچائے, جو ذرے کو چمکا ڈالے, اسے اہمیت دے دے. ہم کیا چیز تھے؟ وہ رب جس نے ہمیں, ہم حقیر پانی کا ایک چھوٹا سا کیڑا جس کا کوئی نام نہ تھا, لم یکن شیئا مذکورا, اسے رب نے اتنا بڑا کر دیا. ایک بولنے سننے دیکھنے والا, عقل استعمال کرنے والا اور بڑی بڑی باتیں کرنے والا بنا دیا. تو تعریف تو میری نہیں, میں تو ایک حقیر چیز تھی. اللہ کی تعریف. الرحمن, بڑا ہی مہربان. الرحیم, بار بار رحم کرنے والا. 70 ماؤں سے بڑھ کے پیار کرنے والا. اس کی رحمت سے ہی جی رہی ہوں, ورنہ جتنے گناہ ہیں شاید اگلا سانس بھی نہ لے سکوں. مالک یوم الدین, جزا سزا کے دن کا مالک, بدلے کے دن کا مالک. مالک یوم الاخرہ نہیں کہا گیا, مالک یوم الدین کہا گیا. بدلے کا دن, بدلے کا دن. اگر دنیا میں کسی دن کو آپ دیکھیں, بڑے دن منائے جاتے ہیں, مناتے ہیں نا, آج خواتین کا دن ہے, آج مزدوروں کا دن ہے, اور آج بچوں کا دن ہے, اور پولیو کا دن ہے, اور کسی ایک دن میں کہا جائے اگر آج بدلے کا دن ہے تو کیا حالت ہو. بدلے کا دن, قیامت کی سب سے بڑی مشکل تو یہ ہے کہ وہ بدلے کا دن ہے. کون سا بدلہ؟ اچھا بدلہ بھی, جزا بھی اور سزا بھی, دونوں ہی چیزیں. من یعمل مثقال ذرہ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرہ شرا یرہ. نیکی کا ذرہ بھی جا دیکھے گا انسان, اور برائی کی حالت بھی جا دیکھے گا. لا تخفا منکم خافیہ, کوئی چھپی ہوئی چیز چھپی نہ رہ جائے گی. وبرزوا للہ الواحد القہار, سب نمایاں آیا, ہر چیز سامنے آ جائے گی. وَأُرِدُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا, صف در صف پیش کر دیے جائیں گے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ, کتاب رکھ دی جائے گی. اور انسان کہے گا مَا لِهَٰذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا, کوئی چھوٹی بڑی چیز اس کتاب نے نہیں چھوڑی مگر جس کو گن گن کے نہ رکھا. گنی ہوئی چیزیں, ایک ایک نمبر گنا ہوا. اس انسان کے اتنے ہزار جھوٹ, اس انسان کی اتنی غیبتیں, اس انسان کی اتنی گالیاں, اس انسان کی اتنا احصا. احصا ہوتا ہے کسی چیز کو شمار کرنا, سٹیٹسٹکس کے ساتھ کسی چیز کو پیش کرنا. اس انسان نے اتنے لاکھ دفعہ سبحان اللہ کہا تھا, اس نے اتنی نمازیں پڑھی تھی, اتنا قرآن پڑھا تھا. گنی ہوئی, حرف حرف گنا ہوا, کیونکہ ہر حرف پہ 10 نیکیاں نا, اس لیے ہر حرف گن کے رکھا جائے گا وہاں. ایسے کمپیوٹرز ہیں کہ سوچ نہیں سکتا انسان, اس کے بنیاد پر پھر جزا دی جانے لگے گی, ذرہ ذرہ تول لیا جائے گا. فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ نَارٌ حَامِيَةٌ. جس کے نام اعمال بھاری ہوں گے وہ دل پسندائش میں ہوگا, اور جس کے اس بدلے کے دن ہلکے ہو گئے وہ مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا. اس کی ماں تو پھر خبر گیری کرنے والی حاویہ, وہ جہنم ہوگی. تمہیں کیا پتا کہ کیا ہے؟ کھولتی آگ, ابلتی بڑکتی آگ. ایاک نعبد, ہاتھ باندھ کے ہر نماز میں کھڑے ہو کر کئی دفعہ دن میں عہد, صرف تیری ہم عبادت کرتے ہیں, صرف تیری. وہ ایاک نستعین, اور صرف تجھ سے ہم مدد چاہتے ہیں. اور عملی زندگی میں کیا کرتے ہیں؟ کبھی کسی پہ توقع, کبھی کسی پہ سہارا, کبھی کسی کا بھروسہ. جھوٹ کہتے ہیں جو نماز میں کہتے ہیں, اسی لیے تو نماز قائم نہیں ہو رہی. کسی بھی چیز کی بنیاد جب جھوٹ پر ہوتی ہے تو وہ قائم نہیں ہو سکتی, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. تو جو شخص سچی نماز پڑھتا ہے پھر ہو نہیں سکتا کہ اس کی زندگی میں غیر اللہ شامل ہو جائے. ایاک نعبد, صرف تیری ہم عبادت کریں. ایاک نستعین, صرف تجھ سے مدد چاہتے. انسانوں سے کوئی مدد لینا, مثلا میں آپ سے کہوں کہ یہ پانی کا گلاس اٹھا کے نیچے رکھ دیں, یہ اس میں شامل نہیں ہوتا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ اسباب کو اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا حکم بھی ہے. اللہ نے قرآن پاک میں ایک بہت عادل بادشاہ ذوالقرنین کی صفت بیان کی کہ اس نے فاتبع سببا, بار بار آتا ہے کہ اس نے اسباب کی پیروی کی, اسباب استعمال کیے. اللہ کی پیدا کی نعمتوں کو استعمال کرنا, یا کسی انسان سے مدد لینا, یا ظاہر میں کسی چیز کا تبادلہ کرنا, یہ منع نہیں ہے, یہ اس میں نہیں آتا. لیکن یہ سوچنا کہ کوئی شخص غیبی قوت کے ساتھ مدد کر سکتا ہے, بغیر وسائل کے ہماری مدد کر سکتا ہے, اپنی کسی خاص قوت کی وجہ سے کوئی کام کروا سکتا ہے جو مادی چیزوں میں نہیں روحانی چیزوں میں, تو یہ شرک میں آ جاتا ہے. صرف اللہ سے مدد چاہتے ہیں, بھروسہ اللہ کی ذات پر. اہدنا الصراط المستقیم, پھر دعا مانگتے ہیں, اللہ سیدھا رستہ دکھا.
صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، یعنی ہر شخص سمجھتا وہ سیدھے رستے پہ جا رہا ہے، جبکہ دیکھنا یہ ہوگا کہ سیدھے رستے پہ جانے والے صحابہ کرام جو تھے، انبیاء علیہ السلام جو تھے، انہوں نے کیا کام کیے. غیر المغضوب علیہم، ان کا نہیں جن پہ تیرا غضب ہوا، ولا الضالین، اور نہ ان کا راستہ چاہیے جو بھٹک گئے. ایسے لوگ جیسی قومیں جن پر تیرا غضب ہوا، جیسے یہود نے کام کیے، بنی اسرائیل نے کام کیے، یا اللہ ہم وہ نہ کریں. اور نصارہ نے جو شرک کیا اور جس طرح بگڑ گئے اور دین کی حدیں پھلانگ کے کہیں اور چلے گئے، اور جدید دور میں جیسے وہ سیکولرزم کی طرف مائل ہو گئے، ان کی اکثریت، سب بھٹکنے کی علامتیں ہیں. یا اللہ تو ہمیں ان سب بھٹکنے والی چیزوں سے بچا لینا. دن میں 5 دفعہ اور پھر کہتے ہیں آمین. اے اللہ تو سن لے اور تو قبول کر لے. یہ ایک طرح سے دعا ہے. اب آپ دیکھیں کہ نماز میں ہم اللہ کو کیا دے رہے ہیں، خود ہی مانگے جا رہے ہیں. تھوڑی سی تعریف کرنے کے بعد مانگنے پہ آ جاتے ہیں، مانگنا شروع کر دیتے ہیں، پھر بھی احسان جتاتے ہیں کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں. نماز وہ تو اللہ ہمارے ساتھ بھلا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ بھلائی کی، ہم بھلا کیا کر رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد قرآن کا کچھ حصہ، فَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، فَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، جیسے سورۃ مزمل میں آتا ہے، يَا أَيُّهَا الْمُزَّمِّلُ قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ وَانْقُصْ مِنْهُ او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، آہستہ آہستہ ترتیل کے ساتھ قرآن کو پڑھنا نماز میں. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ زندگی کے ہر روز میں نماز میں قرآن کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور پڑھا جاتا ہے. تو گویا انسان اور قرآن لازم و ملزوم. عموماً لوگ صرف قل ہو اللہ پہ گزارا کرتے ہیں. کھانے میں تو ہم ایسا نہیں کرتے کہ صرف ایک چھوٹی سی چیز پہ گزارا کریں، ایک ہی کھانا روز کھاتے جائیں، ایک ہی لباس روز پہنتے جائیں، لیکن نماز میں ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایک ہی قل ہو اللہ پڑھے جاتے ہیں. تو نماز میں کوشش کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو مسنون صورتیں تھیں مختلف نمازوں میں پڑھا کرتے تھے، وہ پڑھیں. اگر وہ یاد نہیں تو کم از کم اتنا تو قرآن پڑھیں کہ جس کو قرآن پڑھنا کہا جا سکے، نہ کہ صرف یہ کہ خانہ پوری. اور پھر جب آپ نماز میں قرآن پڑھیں گے اور سمجھ کر پڑھیں گے اور سمجھ کر سنیں گے، جیسے رمضان آ رہا ہے اور عمرے وغیرہ پہ جانے کی آپ کو توفیق ہو، تو آپ دیکھیں گے کہ نماز کی حالت میں قرآن کا پڑھنا اور سننا ایک اور ہی لطف دیتا ہے، ایک اور ہی مزہ دیتا ہے، ایک اور ہی حیثیت رکھتا ہے. اور سب سے زیادہ ثواب بھی اس قرآن کے پڑھنے کا ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے. اس لیے خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں حفظ ہو قرآن اور وہ نمازوں میں اس کو حاضر کریں، اور جن کو نہیں وہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ کوشش کریں. اور آپ سب کے لیے میں یہ کہوں گی، جو لوگ اب فارغ ہو کے جا رہے ہیں، ہمارے پچھلے سال کی ایک اسٹوڈنٹ تھی، ان کا جب کورس ختم ہو رہا تھا تو بہت اداس تھی، جس اکثر لوگ اداس ہوتے ہیں اس موقع پر، لیکن انہوں نے اپنی اداسی کو اور اس خلا کو کہ میں اب روز اتنا قرآن سنتی اور پڑھتی تھی، اب ایک دم میری زندگی میں خلا آ جائے گا، اتنا قرآن کے ساتھ تعلق، پھر کیا ہوگا، میرے پاس تو وقت ہے اور مجھے اس کے ساتھ تعلق قائم کرنا ہے. تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات سوچی، اور وہ یہ تھی کہ وہ کہنے لگی کہ میں نے اپنے اس غم اور اس اداسی کو ایک پریکٹیکل چیز میں بدل لیا. میں نے کہا کہ میں قرآن کا کچھ حصہ یاد کروں گی. اور ویسے بھی ہمارے کورس میں 30واں پارہ زبانی یاد کرنا ہوتا ہے، جو عموماً ہم طالبات کو کھلی چوائس دیتے ہیں کہ کورس ختم ہونے کے بعد گھر جا کر یاد کر کے کسی بھی وقت سال میں آ کے سنا دیں. تو 30واں چونکہ ہماری طرف سے لازم تھا، تو انہوں نے کیا کیا، جاتے ہی قرآن پاک چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ یاد کرنا شروع کر. اب وہ کہتی تھی کہ جس طرح میں پہلے دن میں 10 دفعہ سبق ترجمے سے یاد کرتی تھی، اب میں نے کیا کیا، 10 نہیں 20 20 دفعہ ایک ایک آیت پڑھتی تھی. جب آیت یاد ہوتی پھر 2 2 آیتیں ملا کے 20 20 دفعہ کرتی. پھر اسی طرح پہلے یہ ہوتا کہ جب کوکنگ کر رہے ہیں تو قرآن پڑھ رہے ہیں، تو اب بھی میرا روٹین ہوتا تھا کہ اس وقت بھی قرآن پڑھ رہے ہیں. کہتی ڈرائیونگ کر رہی ہوتی تھی تو لائٹس پہ گاڑی رکتی تھی تو فوراً قرآن اٹھاتی اور سورت کو یاد ویسے پڑھتی رہتی، اور پھر کیا کرتی، تھوڑی سی جہاں سے بھولتی وہاں سے پارا دیکھ کے یاد کرتی. پھر کہتی کہ میں نے ایک حافظہ کا بندوبست کیا کہ جو مجھ سے سنتی تھی، کیونکہ میں سمجھتی تھی کہ اب اتنا زیادہ ہو گیا کہ میں خود سے نہیں کر سکتی، قرآن سنانے سے ہی زیادہ یاد ہوتا ہے، غلطی نکلتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ کہاں کھڑے ہیں. کہتی پھر اس کے سنانے کا بندوبست کیا، اور اس طرح وہ جو مجھے ڈر تھا کہ گیپ آ جائے گا، کہ قرآن کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ ہو گئی تھی اور اتنا اچھا سال گزرا تھا، تو اس میں فرق نہیں پڑا. پھر 30واں ہم نے لازم کیا تھا، اس میں جب انہوں نے سنایا تو کوئی غلطی نہیں تھی، 100 کے 100 نمبر تھے ان کے. پھر اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، خود اپنے اون پہ 29واں بھی، کیونکہ بچے ان کے بڑے ہیں، 2 ہیں، بڑے ہو چکے ہیں، کتنا گھر کا اتنا خاص کام نہیں، خود ڈینٹسٹ تھیں، کام چھوڑ دیا فی الحال. اور اگر ڈینٹسٹ ہوں بھی اور پریکٹس کریں بھی تو آپ دیکھیں کہ آپ لوگوں کے دانت جوڑتے رہیں، توڑتے رہیں، نکالتے رہیں، ڈالتے رہیں اور ساتھ قرآن پڑھتے رہیں. میرے دانت میں ایک دفعہ تکلیف ہوگی تو میں ڈینٹسٹ کے پاس، مجھے آدھا آدھا گھنٹہ بازو کا تو اس چیئر پہ بیٹھنا پڑتا تھا، اور وہ کسی نہ کسی نرس یا ادھر ادھر بات چیت کرتے رہتے تھے. تو میں سوچتی کاش اس شخص کو قرآن آتا ہو یا اس کو
قرآن کی سمجھ ہو یا کوئی اچھی باتیں، تو اس وقت یہ مریض کو اتنا لمبا لیکچر دے سکتا ہے کھڑے کھڑے باتوں باتوں میں. تو وہ بھٹی جھونکنے والے اور اس کی مثال پھر آ گئی نا، اچھے دوست اور اچھے ساتھی. جلیس کا لفظ کوئی بھی جو ساتھ بیٹھ جائے، صرف دوست نہیں، جو دلی دوست، کوئی بھی جو پاس بیٹھا ہو، اس کی مثال ہے وہ. تو اس طرح جیسے ابھی اب دعائیں آپ کو سکھائی جائیں گی نئے لوگوں کو جو سیکھ چکے ہیں، اس میں بھی ہم یہ دعا مانگتے ہیں نا کہ ورزقنی تلاوتہ آنا اللیل و آنا النہار، مجھے اس کی تلاوت کی توفیق عطا کر رات کی گھڑیوں میں اور دن کی گھڑیوں میں. یعنی جب آپ قرآن آپ کو یاد ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، کھڑے چلتے بیٹھتے اٹھتے پھرتے آپ کچھ نہ کچھ یاد کر لیتے ہیں. پھر اس کو یاد رکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ نمازوں میں آپ اس کو پڑھیں، اور جس کے لیے یہاں بات ہو رہی ہے کہ نماز کے اندر اس کو دہرایا جائے. اور اس میں یہ کہ جیسے ظہر کی نماز کے لیے ایک صورت رکھ لیں، ایک عصر کے لیے رکھ لیں، پھر مغرب کے لیے، اور اس طرح آپ کی نماز میں کنسنٹریشن خود بخود آنے لگے گی جب قرآن ورائٹی کے ساتھ آپ پڑھیں. اور اگر کل ہو اللہ پہ صرف زور رہا، اس کو آپ بے شک شامل کریں اپنی نماز میں. جیسے ایک صحابی تھے، وہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر اور تلاوت کے ساتھ کل ہو اللہ ضرور پڑھتے تھے. تو کسی نے حضور سے شکایت کر دی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے اس سے پوچھا، تو اس نے کہا مجھے اس سورت سے بڑی محبت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری اس سورت کی محبت نے تجھے جنت میں داخل کروایا. تو اچھی سورت ہے، ضرور پڑھے. میں یہاں میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ کل والا چھوڑ دیں، ضرور پڑھیں، لیکن اس کے ساتھ ورائٹی کے ساتھ قرآن، کبھی کہیں سے، کبھی کہیں سے، کبھی کہیں سے. تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ نمازیں بہت امپروو ہوں گی. اور سب سے زیادہ جو قرآن پڑھنے کا اجر اور ثواب اور لطف ہے وہ نماز ہی کے اندر ہے. پھر اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، اللہ اکبر کہہ کر پھر رکوع میں جاتے ہیں، رکوع میں. اور اس وقت ہم کیا پڑھتے ہیں، سبحان ربی العظیم، پاک ہے میرا رب جو بہت بڑا ہے. میں تو بہت چھوٹی ہوں، میں تو جھکی ہوئی ہوں، بڑا تو وہ ہے. عملی طور پہ اپنے آپ کو پریکٹیکلی فزیکلی اپنے آپ کو بینڈ کر کے، اور پھر انسان اللہ کی عظمت کی بات کرتا ہے، سبحان ربی العظیم. اور یہاں پر ایک دعا بھی پڑھی جاتی ہے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. اور یہ دعا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہ پہلی دعا اور دوسری دعا یہ دونوں ہی مشکات سے ہیں. پہلی دعا جو ہے مشکات کی فصل اول سے، اور دوسری فصل دوم سے. اچھا فصل اول سے کیا مراد ہے، اس میں کیٹیگری ہے، جو سب سے زیادہ صحیح حدیثیں ہیں وہ فصل اول میں ہیں، جو ذرا کم ہیں کسی بھی لحاظ سے تو وہ سیکنڈ کیٹیگری میں، پھر تیسری میں کچھ ضعیف حدیثیں بھی شامل ہیں اس میں. تو جو یہ جو دعا ہے سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، یہ پہلے درجے کی دعاؤں میں سے ہے، اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اس کا معنی کیا ہے، پاک ہے تو اے اللہ، اے ہمارے رب، اور تعریف تیرے ہی لیے. اللہ میاں مجھے بخش دے، میں تیرا عاجز بندہ، تو میری بخشش کر. ہم یوں بھی کر سکتے ہیں، تین دفعہ سبحان ربی العظیم پڑھ کے چوتھی دفعہ یہ پڑھ لیں، یہ دو دفعہ یہ پڑھ لیں، جیسے آپ چاہیں، اس میں اوپن چوائس ہے. جب انسان اپنی عاجزی کو تسلیم کرتا ہے نا، اپنی کمی حقارت کو، پھر لازمی بخشش کی دعا نکلتا ہے، اللہ تعالیٰ پھر تو مجھے معاف کر دے، معاف کر دے. کیونکہ ہم اللہ کا شکر تو ادا کر ہی نہیں سکتے، اور اس کی نعمتوں پہ شکر ادا نہ کرنا یہ ایک قصور ہے. اگر ہم کوئی گناہ نہ بھی کریں، کچھ بھی نہ کریں، ہم چپ بھی بیٹھے رہیں، یہ بھی ایک قصور ہے کہ اللہ نے زبان دی سے اس کے ذکر میں کیوں نہیں استعمال کیا. بہرحال پھر اس کے بعد ہم رکوع سے اٹھ جاتے ہیں، اور اس وقت پھر اٹھتے اٹھتے اللہ کی تعریف کرتے ہیں، سمی اللہ لمن حمدہ، ربنا ولک الحمد، حمدن کثیرن طیبن مبارکن. سن لیا اللہ نے جس نے اس کی تعریف کی، جس نے اللہ کی تعریف کی، اللہ نے اس کی بات سن لی. اب دیکھیں کہ جب آپ کو یقین ہو کہ کسی نے آپ کی بات سن لی، بات پہنچ گئی، کتنا لطف آتا ہے اس چیز میں. سن لی، کوئی کسی کی بات نہ سنے کیسا لگتا، آپ کسی سے بات کرنا چاہ رہے وہ سنے نہ آگے سے، میں نہیں سننا چاہتا، جاؤ یہاں سے، کتنا برا لگتا. تو سمع اللہ لمن حمدہ، اللہ اتنا پیارا ہے کہ جو اس کی تعریف کرتا ہے وہ اس کی بات سن لیتا ہے، چپکے سے بھی کہتے ہیں نا، دل دل میں وہ بھی سن لیتا ہے. سمع اللہ، ربنا، اے ہمارے رب، ولک الحمد، تعریف تیرے ہی لیے ہے. پھر تعریف، اور کیسی تعریف، حمدن کثیرن، بہت زیادہ تعریف، طیبن، پاکیزہ تعریف، اچھی تعریف، مبارکن فی، بابرکت. یہ جو دعا پڑھی ہے میں نے آخر میں، یہ بھی فصل اول کی دعاؤں میں سے، مشکات کی. یہ جو دعا حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے کہ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے پوچھا کس نے یہ دعا پڑھی ہے، کسی شخص نے پیچھے سے محبت میں آ کے یہ پڑھی تھی. آپ نے فرمایا میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو اس دعا کی طرف لپکتے دیکھا کہ وہ اسے اٹھانا چاہتے تھے. اتنی بڑی نیکی تھی کہ ایک سے ایک آگے بڑھ کے اس کو اٹھانا چاہ رہا ہے. یہ نیک عمل ہم لے کے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس، بالکل ایسے ہی جیسے کسی کو پھول پیش کرنے تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے میں پھول پیش کروں. کیوں؟ کیونکہ پھول پیش کرنے میں بھی کیا ہوتا ہے، ایک آنر ہے نا. تو فرشتوں کو بھی نیک بندوں کی نیکی اٹھا کے لے جانے اور پیش کرنے میں ایک آنر ہوتا ہے ان کے لیے. تو میں پیش کروں گا، ہم اس کو لے کے جائیں گے، اس نیک عمل یہ ہمیں دے دیں. اچھی چیز ہر کوئی لینے اور اٹھانے کو تیار ہوتا ہے نا. اتنی خوبصورت دعا،
حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی، بہت تعریف، بہت زیادہ تعریف. جب انسان کسی سے بہت محبت کرتا نا، پھر کہتا بہت بہت اچھی چیز، بہت زیادہ اللہ میں کی تعریف، حمدن کثیرن بہت اچھی والی تعریف، طیبن مبارکن بہت برکت والی، بہت برکتیں ہوئے اس میں، مبارکن فی. نہیں، برکت کیا ہوتا ہے؟ نشو نما، بڑھوتری، اتنی تعریف کہ جو بڑھتی چلی جائے، زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی جائے، کہیں رکے ہی نہ، ختم ہی نہ ہو، حد کر دیتا ہے انسان تعریف میں. اور یہ وہی کر سکتا ہے جو اللہ سے واقعی محبت رکھتا ہو. پھر انسان سجدے میں آتا ہے، سر زمین پہ رکھ دیتا ہے. عام حالات میں آپ دیکھیں، اگر نماز کے علاوہ کوئی کسی کو کہے اچھا ذرا زمین پہ سر رکھو، کتنا مشکل کام ہے نا. عام حالات میں تو کوئی چیز گر جائے تو ہم کہتے ہیں اچھا فلاں نے ذرا پکڑاؤ، یہ گری ہوئی چیز ہے، مجھ سے نہیں نیچے ہوا جاتا، اتنا مشکل ہے. لیکن اللہ کی خاطر محبت میں زمین پہ جا پڑتا ہے انسان، اور سر رکھ دیتا ہے، ناک رگڑتا ہے اپنی، کیونکہ ناک نہ لگے تو سجدہ نہیں ہوتا، پورا جھکاؤ سر کی طرف ہوتا ہے، ساری عقل کو لا کے ذلیل کرتا ہے اللہ کے سامنے. یا اللہ یہ سر کیا چیز ہے، یہ سوچے کیا چیز ہے، تیرے سامنے تو کوئی کچھ نہیں، کوئی حجت بازی نہیں. اور کیا کہتا ہے؟ سبحان ربی الاعلی، میں ہوں حقیر و ذلیل، لیکن پاک ہے میرا رب جو اعلی اور الاعلی، سب سے زیادہ بلند ہے. میں اس وقت سب سے نچلی پوزیشن میں ہوں اور میرا رب سب سے زیادہ بلند ہے. سبحان ربی الاعلی. اور اس وقت انسان پھر کیا کرتا ہے؟ وہی دعا دوبارہ پڑھ سکتا ہے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. حدیث میں آتا ہے کہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، سب سے زیادہ قرب کی حالت ہے. وسجد وقترب، سجدہ کرو، قریب ہو جاؤ، اس وقت اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے انسان. اور اسی لیے سجدے کی حالت میں کی ہوئی دعا قبول ہوتی ہے. اور اس وقت انسان بخشش کی دعا مانگ لے، اللہم اغفر لی، تو اس سے بڑھ کر اور کوئی خوبی نہیں، کوئی بھلائی نہیں. پیک پہ ہوتا ہے انسان اپنی عاجزی کے اور مانگنے کے اور قربت کے اور دعا کے قبول ہونے کے. ہر چیز اپنی انتہا کو، یہاں سے کیا ہوا، یعنی کھڑے ہو کے جو نماز شروع کی تھی، سجدے میں پہنچ کے اپنی ٹاپ پہ پہنچ گئی، عاجزی کی انتہا ہو گئی، تعریف کی انتہا ہو گئی، دعا کی انتہا ہو گئی، اور انتہا کے اللہم اغفر لی، بخشش ہو جائے. عام زندگی میں بھی یہی ہماری سوچ ہونی چاہیے کہ یا اللہ تو بخش دے، بس بخش دے. بخشے گئے تو سب کچھ مل گیا، اور اگر بخشش نہیں، کچھ بھی نہیں. پھر کیا کرتے ہیں؟ بیٹھ جاتے ہیں، اللہ اکبر، ہر سٹیپ پہ اللہ اکبر. اب جب بیٹھتے ہیں پھر ایک دعا سکھائی گئی، اور وہ دعا کیا ہے؟ اللہم اغفر لی، پھر بخش دے. بخشش پہ اینڈ کیا تھا سجدے میں، اٹھ کے پھر بخشش مانگ رہے ہیں، یہی منتہا. اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے بخش دے، ورحمنی، اور مجھ پہ رحم کر. رحم بھی اللہ کو جب بھی آئے گا نا، جب قصور معاف ہوں گے. آپ کسی ایسے کسی سے توقع رکھ سکتے ہیں کہ کوئی آپ کے ساتھ بھلا کرے جبکہ اس کا دل آپ کی طرف سے میلا ہو، یا وہ آپ سے ناراض ہو، یا آپ نے اس کو ستایا ہوا ہو؟ کیسے بات کرتے ہیں؟ نہیں، پہلے بخشے جائیں گے تو پھر ہی رحمت ہوگی. اللہم اغفر لی ورحمنی. اور کیا؟ وحدینی. یہ دعا کی ترتیب دو مختلف روایتوں میں فرق ہے، میں اس ترتیب سے جو یہاں لکھی ہوئی پڑھتی ہوں. وجبرنی، میری مجبوری دور کر دے، میرا نقصان پورا کر دے. ورفعنی، اور مجھے بلند کر دے. میں ہوں حقیر، بلند تو ہی ہے، تو مجھے بھی اپنے نام کے ساتھ بلند کر دے. وحدینی، اور مجھے ہدایت دے، راہ دکھا. وعافینی، عافیت دے، صحت دے. ورزقنی، رزق دے. دین معتدل دین ہے، دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں مانگنی سکھائی گئیں. پھر دوبارہ سجدہ، اللہ اکبر، پھر وہی عاجزی، پھر وہی مغفرت کی دعا، پھر اللہ اکبر، اور اسی طرح دوسری رکعت، اور پھر التحیات. اب بیٹھ جاؤ، بیٹھ کے پڑھو. اب ہم اس میں اپنی مرضی نہیں کر سکتے کہ یہ دعا سجدے میں پڑھ لو، سجدے کی بیٹھ کے پڑھ لو، بیٹھ کے پڑھنے والی کھڑے ہو کے پڑھو. کھڑے ہو کے کیا پڑھوایا؟ سورۃ الفاتحہ. بیٹھ کے کیا پڑھوایا؟ التحیات اور درود شریف. التحیات للہ، سب اچھے کلمات، سب تحفے، سب درود اور وظیفے، سب کچھ للہ، اللہ کے لیے. میرے سارے اذکار، میرے سارے دعائیں، میرے سارے اچھے جذبات، میرا سب کچھ میرے رب کے لیے، للہ. تحیہ کا لفظ ہے نا، بڑا جامع لفظ ہے، ایک لفظ میں ترجمہ ہو ہی نہیں سکتا اس کا. تحیہ تحفے کے لیے بھی آتا ہے، ہدیے کے لیے، دعا کے لیے بھی آتا ہے، اچھے جذبات کے لیے. اللہ تعالیٰ، میرا سارا مال بھی تیرا، میری ساری دعائیں بھی تجھ سے، میرے سارے جذبات بھی تیرے لیے، میرا سب کچھ تیرے لیے. التحیات للہ، التحیات للہ. تحیہ والصلوات، سب دعائیں، سب عز و نیاز. والطیبات، سب پاکیزہ چیزیں، سب پاکیزہ کلمات، سب پاکیزہ رزق، سب کچھ اللہ کے نام. التحیات للہ والصلوات والطیب، سب کچھ تیرا ہی تیرا، سب تیرے لیے، میرا تو کچھ بھی نہیں.
اور بیٹھنے کا انداز آپ دیکھیں کتنا عجزی کا ہوتا ہے، گھٹنے ٹیک کے بیٹھنا، گھٹنے ٹیک کے، یہ نہیں کہا کہ ٹانگیں پھیلا کے بیٹھ جاؤ بے شک، یا پلتھی مار کے بیٹھ جاؤ دو زانوں، نہیں، پاؤں پیچھے کر کے، گھٹنے ٹیک کے، عاجزی، گھٹنے ٹیک دینا محاورہ ہے نا، عاجزی کی علامت، بیٹھنے کا ادب سکھایا گیا، طریقہ، سلیقہ، اور پھر ہاتھ گھٹنوں پہ رکھ دو، یہاں سینے پہ نہیں رکھوائے گئے کہ سینے پہ رکھ کے گھٹ، آپ دیکھیں کتنی عجیب حالت ہوتی نا اگر ہم بیٹھے اس طرح ہوتے اور ہاتھ سینے پہ ہوتے، ہاتھ بھی وہیں رکھو، کتنا ڈسپلن، کتنی عاجزی، کتنی خوبصورت پھر پوزیشن بن جاتی، ہاتھ گھٹنوں کے اوپر رکھو، انگلیاں ڈھیلی چھوڑ دو. اچھا ایک یاد رکھیں، ساری نماز کی ہر پوزیشن میں اکڑنا نہیں، کھینچنا نہیں، ڈھیلے، خشوع، آواز میں بھی خشعت الاصوات، پوزیشن میں بھی ڈھیلا پن، عاجزی، نرمی، انکساری. کیوں؟ اس لیے کہ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اور خشوع کا سب سے پہلا ذریعہ جسم کا ڈھیلا پڑ جانا، اور آپ دیکھیں گے کہ جب جسم ڈھیلا ہوگا اور ٹینشن نہیں ہوگی آپ کی، ایک تو ویسے ٹینشن ریلیز ہوگی، اور دوسرا یہ کہ روح سے الفاظ نکلیں گے پھر، کیونکہ جب ہم کھچے ہوتے ہیں نا تو کچھ انرجی ہماری ادھر بھی لگ رہی ہوتی کچاؤں میں، تو جب وہ ساری انرجیاں ادھر سے بچا کے ایک جگہ کانسنٹریٹ کر لیتے ہیں اللہ کے لیے، ریلیکس ہو کر پوری طرح ایک ہی چیز دماغ میں ہوتی ہے اور دل میں. التحیات للہ والصلوات والطیبات، کتنی خوبصورت، التحیات للہ، سارے تحفے اللہ کے لیے. آپ دیکھیں تحفہ کس کو دیتے ہیں، آپ کبھی سوچا آپ کس کو دیتے ہیں؟ جس سے محبت ہوتی، اور محبت کے اظہار کے لیے ہوتا ہے، اس لیے نہیں ہوتا کہ کوئی ضرورت مند ہوتا ہے. اچھا جب اللہ کے لیے ہم کہتے ہیں سارے تحفے تیرے لیے، التحیات للہ، اچھا پھر تحفہ کس چیز کا ہوتا ہے؟ جو چیز انسان کو بہت اچھی لگتی یہ دینی چاہیے. آپ یہ تو نہیں کرتے کہ جو ردی مال اٹھا کر یہ تحفہ میں دے دیتے ہیں کسی، وہ تو پھر دھوکہ ہے. اپنی اچھی سے اچھی چیز، خوبصورت سے خوبصورت، اسی لیے پیکنگ کتنی خوبصورت، بعض اوقات اندر کچھ نہیں ہوتا، پیکنگ بڑی اچھی کرتے ہیں، اس لیے تاکہ دیکھنے والا پیکنگ دیکھ کے خوش ہو جائے. اصل مقصود خوش کرنا ہوتا ہے نا کسی کو، تو یہاں بیٹھ کے ہم زبان کے ساتھ اظہار کرتے کہ یا اللہ میرا سب کچھ تیرے لیے تجھے خوش کرتا ہوں، تحیات للہ، تحیات للہ، لیکن عملی زندگی میں کچھ بھی نہیں کرتے ہم، اس لیے کہ کبھی بیٹھ کے گھٹنے ٹیک کے ہاتھ رکھ کے سوچے ہی نہیں کیا کہہ رہے ہم. التحیات للہ، کتنی محبت کا والہانہ انداز، اللہ سارے تحفے تیرے ہی لیے، ساری اچھی باتیں تیرے ہی لیے، سارے اچھے جذبات تیرے لیے. یاد رکھیں تحفہ صرف کسی مالی چیز کا ہی نہیں ہوتا، مال ہی نہیں ہوتا کوئی تحفہ، اچھے جذبات کا اظہار بھی تحفہ ہی ہوتا ہے. اسی لیے کارڈ سسٹم ویسٹ میں کتنا چلا، ہر موقع پہ کارڈ، اور کارڈ میں کیا لکھا ہوتا ہے؟ جذبات کا اظہار ہوتا ہے نا، تو وہ جو جذبات کا اظہار ہے والصلوات، والصلوات، والطیبات، اور وہ کیا ہے؟ پاکیزہ بھی ہیں. کتنے گہرے لفظ ہیں تین یہ، التحیات للہ والصلوات والطیبات والطیبات. ہم دیکھیں کہ اللہ کے لیے جذبات اور پاکیزہ، صاف، کوئی بدگمانی نہیں، کوئی شکوہ نہیں، کوئی کچھ بھی، بالکل خالص، چمکدار، شفاف. اگر آپ کو پتہ چل جائے کسی کے بارے میں کہ کوئی آپ سے آپ کو کچھ دے رہا ہے اور اس میں کچھ ملاوٹ کی ہوئی ہے، اس نے مثلا دودھ بھیجا کسی نے آپ کے گھر تحفتاً، اور پانی ڈال کے بھیجا ہے، کوئی کھانا بھیجا اور باسی بھیجا ہے، وہ تحفہ لے کے آپ کی محبت بڑھتی ہے یا عداوت بڑھتی ہے؟ اللہ کو جو تحفے ہم دیتے ہیں ساتھ ہی کہتے ہیں طیبات، طیبات، پاکیزہ، کوئی دھوکہ نہیں، فریب نہیں. عام طور پر بھی کیا حکم دیا گیا مثلا تحفے کے معاملے میں ہمیں، کہ اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کرو جو اپنے لیے کرتے ہو، ہے نا؟ اچھا، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے لیے بھی کیا پسند کر. اچھا تو تحفے میں تو اور زیادہ ہو جاتا ہے نا، کہ جو اپنے لیے پسند ہے وہ دوسرے کے لیے پسند کرو، لیکن ہم انسانوں کے ساتھ تو دھوکے کا معاملے کر جاتے ہیں، اللہ کے ساتھ نہیں کر سکیں گے. تو اس لیے احساس دلایا گیا کہ کیا کرو، التحیات للہ والصلوات والطیبات، اور پھر اللہ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق بھی، کیونکہ یہ سب کچھ پہنچایا تو انہوں نے، ملا تو ان کے ذریعے، اگرچہ اللہ کا دیا ہوا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، تو ان کی کوششوں اور ان کی محنت اور ان کے حسن سلوک اور ان کے احسان کو بھی بلایا نہیں گیا، نماز میں آپ کا نام شامل کر دیا گیا. السلام علیک ایہا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلامتی ہو، آپ سلامت رہیں، سلامتی ہی سلام، آپ پر سلام، ہماری طرف سے آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ہم کوئی ایسے برے عمل نہ کریں کہ قیامت کے دن آپ کو شرمندگی ہو. یہ صرف سلام ایسے ہی نہیں کہ ہم جھوم جھوم کے ہم بڑے بڑے دعوے کریں، سلام کیا ہوتا ہے؟ ہماری طرف سے آپ سلامت رہیں، ہماری طرف سے آپ کو دکھ نہ پہنچے، اور آپ کے دین کا جو حال حشر ہم کر رہے ہیں واقعی سلامتی کی بات کر رہے ہیں. کسی کو جب سلامت رہنے کی دعا دیتے ہیں کہ آپ سلامت رہیں، اور خود ہی ساتھ دکھ دینے لگ رہے ہیں، ستانے لگے. قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، دیکھو مجھے رسوا نہ کرنا. کیا واقعی ہمارا حال یہ ہے
کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شوق سے جا کھڑے ہوں گے کہ ہم نے آپ کے دین کے ساتھ یہ کیا یہ کیا، جو آپ کام چھوڑ کر آئے تھے ہمارے لیے ہم نے کر لیا، ہوم ورک ہو گیا، ہم کر کے آئے وہ کام. اور خاص طور پر دین کا علم پڑھنے والے، العلماء ورثۃ الانبیاء، وارث ہیں آپ اس مشن کے. کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس سے دین کو دنیا میں بٹا لگے یا آخرت میں رسوائی ہو. السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ پر اللہ کی رحمتیں، آپ پر برکتیں. ہر نماز میں دعائیں دیتے ہیں آپ کو، ہر نماز میں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی تو اہل ایمان کے لیے ان کے نفسوں سے زیادہ ان کے قریب ہے. ابھی آپ نے حدیث پڑھی کہ ہر مسلمان کا سب سے زیادہ نزدیکی رشتہ اپنے نفس سے بھی بڑھ کر کس کے ساتھ ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. کہ ان کا حق نہ بھولا جائے، انہوں نے تکلیفیں اٹھا کر، اذیتیں اٹھا کر ہم تک یہ دین پہنچایا. وہی کہ اخذ کرنے کی کیفیت کو سوچیں، اسے یاد رکھنے کی اور اسے آگے پہنچانے کی، پتھر کھانے کی، شاعر اور کاہن اور طرح طرح کی باتیں سننے کی، سب کچھ آپ نے ہمارے لیے کیا. اس لیے آپ کا احسان ناقابل فراموش. اور اس احسان کے لیے اگر اس دور میں تو ہوتا تو زیادہ زیادہ کیا ہوتا، جو صحابہ کرام تھے وہ جواب میں آپ کو جا کے کوئی چیز دے آتے کہ جی آپ نے ہم پہ بڑا احسان کیا، ہم بھی آپ کے ساتھ بھلا کر رہے ہیں. وہ تو آپ کی پھر زندگی تک کے لیے ہوتا نا، بعد کے لوگوں کے لیے کیا ہوتا، میرے آپ جیسوں کے لیے کیا ہوتا، ہم کیا کرتے. کتنا اللہ نے ہم پہ رحم کیا کہ ہمیں یہ دعا سکھا دی کہ دعا دے کے بھی ہم کچھ نہ کچھ اس احسان کا بدلہ دے سکتے ہیں. کہ آپ پر سلامتی ہو، آپ پر اللہ کی رحمت ہو، آپ پہ برکتیں ہوں، اور پھر السلام علینا، ہم پر بھی سلامتی ہو. اللہ ہم کو بھی ہر شر سے محفوظ رکھے. وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اس موقع پہ سب اللہ کے نیک بندوں کو شامل کر لیا دعا میں. یہ ہے اللہ کی رحمت کہ کسی بھی محسن کا حق مارا نہ جائے، کسی بھی نیک بندے کا. یعنی اللہ کے جتنے نیک بزرگ، اولیاء، جو جو ان کو نام دے، جو بھی کوئی گزرا آج تک صالح، عباد اللہ الصالحین، کسی بھی دور میں سب کے لیے دعائیں. کتنی وسعت آتی ہے مومن کے دل میں، سب کے لیے دعائیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول، پھر کلمہ پڑھتا ہے شہادت انسان. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد رسول اللہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، کہ میرے رہنما و ہادی و برحق محمد رسول اللہ ہیں. پھر درود شریف پڑھا جاتا ہے خاص طور پر، پھر درود شریف ایک دفعہ سے، جیسے حق نہیں ادا ہوا ابھی کچھ اور. اللہم صلی علی محمد، اے اللہ رحم و کرم فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آل محمد، اور آپ کی آل پر، اور آل میں سب ان کی امت شامل ہو جاتی. کما صلیتا، جیسا کہ تو نے رحم و کرم فرمایا، علی ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام پر، وعلی آل ابراہیم، اور آل ابراہیم علیہ السلام پر. اللہ کے دوست تھے نا ابراہیم علیہ السلام. اب بعض لوگ کہتے ہیں یہ کیوں آیا درود شریف میں، کما صلیتا، کیا حضرت ابراہیم بڑے ہو گئے پھر حضور سے؟ دیکھیں ایک تو کمپیئر نہیں کرنا چاہیے، دوسری بات یہ کہ چونکہ وہ آپ سے پہلے آئے تھے زمانی اعتبار سے، تاریخی اعتبار سے، اور ان پر بڑی برکتیں اور رحمتیں ہو چکی تھی، اور وہ اللہ کے دوست تھے. اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے ان کو دوست بنایا. فرشتے بھیجے جب قوم لوط کی طرف، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بیٹے کی خوشخبری دینے کے لیے آئے، تو اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ ان کی بیوی نے جب تعجب کا اظہار کیا کہ میرا بچہ کیسے ہو سکتا ہے، میں تو بوڑھی بانج ہوں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت انہوں نے ان کو کتنے خوبصورت الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا، اور اس وقت انہیں کہا کہ اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں آپ پر اے اہل بیت. تو یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے احسانات کے بدلے میں ان کو اتنا بڑا مقام دیا، اور چونکہ اس سے پہلے ان کو دیا جا چکا تھا اس لیے اس کا بطور مثال ذکر کیا گیا. کما کا مثال کے لیے آتا ہے، جیسے پہلے ہو چکا ایسے ہی اب آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی کریں. اور پھر انک حمید مجید، بے شک آپ تعریف کے لائق ہیں، بزرگ ہیں، بیچ بیچ میں اللہ کی تعریف بھی. اللہم بارک علی محمد، اے اللہ برکتیں بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وعلی آل محمد، اور آل محمد پر، کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جیسے آپ نے برکت بھیجی ابراہیم اور آل ابراہیم پر. انک حمید مجید، بے شک آپ تعریف والے ہیں، بزرگ ہیں. اور پھر تشہد کی آخری دعا، اور یہ بھی دعائیں کئی ایک ہیں، شاید 12-13 دعائیں ثابت ہیں. ہم عموماً رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا تقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم الحساب. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا جو سورۃ ابراہیم میں آتی ہے ہم پڑھتے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور دعائیں بھی ثابت ہیں، مثلاً اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر. پھر مانگ رہے ہیں، نماز آئی مانگنا، سب مانگا ہی جا رہا ہے، کچھ اپنے لیے، کچھ اللہ کے نیک بندوں کے لیے، کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اللہ تعالیٰ کو کیا ملا ہماری اس نماز سے؟ اس کو تو دینا ہی پڑا، پھر بھی ہم پڑھ کے اس پہ احسان جتاتے ہیں.
کتنا ظلوما جہولا ہے انسان. تو آخری دعا کہ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, اے اللہ مجھے عذاب قبر سے پناہ دے, میں تیری پناہ میں آتی ہوں. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عَذَابِ جَهَنَّمِ, جہنم کے عذاب سے تیری پناہ میں آتی ہوں. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ, اور مسیح الدجال کے فتنے سے تیری پناہ میں آتی ہوں. یہ بڑے بڑے فتنے ہیں جن سے انسان بچ گیا تو کامیاب ہو گیا, قبر, جہنم, مسیح الدجال, دجالی فتنہ. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَا وَالْمَمَاتِ, اور زندگی اور موت کے سب فتنوں سے تیری پناہ میں آتی ہوں. اللہم انی اعوذ بک من المأثم والمغرم, اے اللہ میں گناہوں سے اور قرض سے تیری پناہ میں آتا ہوں. کتنی اچھی دعا ہے. اسی طرح ایک اور دعا, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. الہی میں نے ظلم کیا اپنی جان پر, ظلم بہت زیادہ, اور نہیں کوئی بخش سکتا گناہوں کو سوائے آپ کے, تو مجھے خاص بخشش سے نواز. فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی, اور مجھ پہ رحم کر دے. انک انت الغفور الرحیم, بے شک تو غفور الرحیم ہے. اس کے بعد انسان کیا کرتا ہے, بخشش کروا کے سلام پھیرتا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, پوری دنیا کو سلامتی کا پیغام سناتا ہے کہ میں مسلمان ہوں, اسلام پیس ہے, اور میری زبان اور ہاتھ سے سب محفوظ رہیں گے. جو ہی نماز پڑھ چکتا ہے انسان, تو پھر اس وقت مسنون دعاؤں میں کیا آتا ہے کہ سب سے پہلے بلند آواز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے اللہ اکبر. ابتدا بھی اللہ اکبر سے, انتہا ہو چکی تو بھی اللہ اکبر, اور تین دفعہ کہتے تھے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ پوری نماز کی دو ہی بڑی باتیں ہیں, اللہ کی بڑائی اور اپنے گناہوں کی بخشش. اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام, اے اللہ آپ سلامتی والے اور آپ ہی کی طرف سے سلامتی ہوتی, آپ بابرکت ہیں, اے بزرگی اور عزت والے رب. کیوں؟ اس لیے کہ اگر نماز کے بعد فوراً جا نماز لپیٹ کے اٹھ جائیں تو آپ کو یوں لگے گا جیسے کچھ پورا نہیں ہوا, رہ گیا. اس لیے وہ چونکہ ایک پورے پیک پہ انسان پہنچ چکا ہوتا نا, تو ایک دم اس سے باہر آ کر دنیا میں رل مل جانا اتنا ممکن نہیں ہوتا, تو اس کیفیت کو آہستہ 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 نارمل کیا گیا ہے. نماز شروع ہوتی وضو کے ساتھ, تیاری, پریپریشن, کہ اللہ کے پاس جا رہے, ملاقات, اور اس بات کا احساس کہ اللہ کے پاس ایک دن قیامت کے دن اسی طرح آ کے ملنا. پانچ دفعہ تجربہ کروایا جاتا ہے دن میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا, اور سب کچھ چھڑوا دینے کا, حشر کے میدان میں بھی سب کچھ چھوٹ جائے گا اور ایک اللہ کے سامنے جا کے کھڑا ہونا. اور وہ کیفیت کیا ہوگی, صرف ایک دفعہ اگر کبھی سوچ لینا نماز میں, سب مستی اور کسبل نکل جائے اور پوری خوشبو آ جائے نماز کے اندر, کہ قیامت کے دن بھی ایسے ہی اللہ کے سامنے کھڑا ہونا. آج بھی کھڑا ہوں, کیسے کھڑا ہوں, اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. اور پھر جس وضو کے ساتھ تیاری کر کے نماز میں گئے, پھر نماز پڑھ کر بھی, جس طرح قرآن میں آتا ہے فسبح وادبار السجود, سجدوں کے بعد بھی رب کی تسبیح کرو. لہٰذا کیا پڑھتے ہیں, 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر. اور اس کا اتنا اجر اور ثواب ہے کہ اگر آپ وقت دیکھیں تو 1.5 منٹ ہے صرف, لیکن اگر آپ اجر دیکھیں تو بے حد و حساب. اتنا اجر ہے کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے اور پوچھنے لگے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے کچھ دوست ہیں جو بڑے امیر ہیں, وہ صدقہ کرتے ہیں ثواب پا لیتے ہیں, ہمارے پاس, ہم غریب لوگ ہیں, ہمیں بھی کچھ بتائیں کہ ہم ان کا ثواب پالیں. تو آپ نے فرمایا کہ تم ہر نماز کے بعد 33 دفعہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھو تو تم کیا کرو گے, ان کے برابر ہو جاؤ گے. بڑے بڑے صدقہ, جہاد اور کیا کچھ کرنے والوں, ان کو بھی پتا چل گیا, پھر وہ آگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی یہ کرنے لگے, پھر وہ آگے نکل گئے. تو آپ نے فرمایا یہ اللہ کا فضل ہے, جیسے چاہے دے. 1.5 منٹ کے اندر آپ اتنا بڑا اجر کماتے, گویا آپ نے ڈھیروں مال صدقہ کر دیے جو ویسے ممکن نہیں. تو اس لیے پابندی کے ساتھ کوشش کریں اس کو پڑھنے کی, اور گھڑی دیکھ لیں, آپ کا کوئی بڑا وقت نہیں لگے گا. انسان, یہ صرف شیطان کا بلاوا ہوتا ہے کہ انسان یہ نیکی نہ کرے اور اتنا بڑا اجر نہ کمائے, شیطان کا بلاوا ہوتا ہے یہ. لہٰذا وہ کہتا ہے وہ دیکھو وہ کام, وہ دیکھو وہ کام, وہ بھی ہے وہ بھی ہے, وہ چھوڑو پھر کر لینا, چلتے پھرتے کر لو, اٹھو اٹھو یہاں سے. کیونکہ نماز کے بعد اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے, دعا مانگنے کا وقت ہوتا ہے, کچھ اور جو ہم عربی میں نماز کے اندر نہیں مانگ سکے اب باہر مانگ رہے ہیں. لیکن شیطان کہتا ہے کسی طرح نہ ہی مانگے تو اچھا ہے, محروم ہی اٹھ جائے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ وہ وقت بڑا تلخ اور سخت ہوتا ہے, اور اکثر لوگ ورغلا لیے جاتے ہیں. اسی لیے فرض نماز کے بعد جو آیت الکرسی ہے اس کا بھی بڑا اجر ہے, کہ جو پڑھے گا وہ اس کے بعد فوت ہو جائے سیدھا جنت میں. لیکن آپ نے فرمایا یہ صرف انبیاء, صدیقوں اور شہیدوں کو یہ صفت ملتی, ہر کوئی نہیں اس کی پابندی کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ ہر بات جو نماز میں یاد آنی ہوتی, پھر ہوتا ہے اب نماز پڑھ لی جلدی جلدی وہ بلا کے آرڈر کر دیں سب کو جو جو کچھ کہنا, پھر بولنا شروع کر دیتے. لہٰذا تھوڑا سا اور صبر, وہاں تو فرض تھا چپ رہنا, اب کیا ہے نفل ہے چپ رہنا. ہم کہتے ہیں یہ کون سی مجبوری ہے, پابندی ہے, اب تو بول لو, خیر ہے بول لیں, لیکن وہ نماز کی پوری ڈوز نہیں آئے گی, وہ پوری کیفیت نہیں تاری ہوگی. اس لیے تھوڑا سا صبر اور, لیکن یہ آپ کا بائی چوائس ہے, اب آپ کی مرضی ہے آپ صبر کریں یا نہ کریں. لیکن جو کر جائے
وہ اب وہ وقت ہے پھل توڑنے کا، اب وہ وقت ہے نتیجہ لینے کا، دعا مانگنے کا. اس وقت میں اگر آپ گئے تو گئے، چھٹ گیا تو رہ گیا. پھر اس کے بعد یعنی آیت الکرسی پڑھ لیا آپ نے 33 دفعہ یہ سبحان اللہ الحمدللہ کہہ دیا، پھر مسنون ذکر ہیں کچھ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے نماز کے بعد کرنے کو، اور وہ ہے رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ مجھے مدد دے کہ میں آپ کو یاد کر سکوں، آپ کا شکر ادا کر سکوں، آپ کی خوبصورت عبادت کر سکوں. نماز پڑھ چکا ہے پھر دعا، اللہ توفیق دینا پھر بھی لوٹ کے آؤں، ایسا نہ ہو کہ اگلی نماز میں سو جاؤں یا بھول جاؤں یا دل ہی نہ چاہے. آپ دیکھیں کہ اگر ہر نماز کے بعد انسان یہ دعا مانگ لیتا ہے تو ایک طرح سے اپنے آپ کو پھر باندھ لیتا ہے اگلی نماز کو، ورنہ ایک پڑھے گا اور ایک چھوڑ دے گا، ایک پڑھے گا قضا کر جائے گا، تو اس طرح انسان چھوڑ نہیں سکتا. اسی لیے کتنی باحکمت دعا اس موقع پہ سکھائے گی، رب اعنی، اے اللہ تو نے میری مدد کرنی ہے، اللہ ذکر کا کہ پھر تیرا ذکر کروں، شکر کا اور تیرا شکر گزار بندہ بن کے رہوں، وہ حسن عبادت اس سے بھی اچھی عبادت کروں. کیونکہ اس وقت انسان کو فیل ہوتا ہے اچھا میں نے اتنی اچھی نہیں نماز پڑھی، کو بہت سیٹسفیکشن نہیں ہوتی. پھر انسان کو کہا سیٹسفائی ہو جاؤ، مانگو اللہ سے، اللہ اور اچھی عبادت کی توفیق دے. پھر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت، بس تجھ سے مانگتا ہوں، کوئی روک نہیں سکتا اگر تو نے دے دیا، اور کوئی دے نہیں سکتا اگر تو نے روک دیا، سب سے بے نیاز، سب سے کٹ کر، صرف تجھ سے. ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اور نہیں فائدہ دے سکتی کسی دولت مند کو آپ کے عذاب سے دولت، یعنی کوئی دولت مند آپ کے عذاب سے اپنی دولت کی وجہ سے نہیں بچ سکتا، کیونکہ انسان پھر اٹھ کے دولت دنیا اور مال کی طرف راغب ہو جاتا ہے، گھر بار بچے ہر چیز پھر یاد آنے لگتے، اچھا یہ سنبھالنا ہے وہ کرنا ہے، وہ دیکھو انڈیا جل گئی، دودھ ابل گیا، شیشہ ٹوٹ گیا، یہ ہو گیا، وہ چیزیں آنی جانی ہیں، ان چیزوں میں نہیں بچانا اللہ کے ہاں، لہذا پھر یاد دہانی کرا کے دنیا میں بھیجا گیا. ایک اور دعا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ جو کچھ بھی کیا اللہ کی قوت اور طاقت سے. لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایہ، لہ النعمہ ولہ الفضل ولہ الثناء الحسن، لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون. یہ خوبصورت دعا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے، وہی سزاوار حمد و ثنا ہے، وہی ہر چیز پر قادر ہے، نہیں ہے طاقت نقصان سے بچنے کی اور فائدہ حاصل کرنے کی مگر اللہ کے ساتھ، نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ، اور ہم صرف اسی کی عبادت کرتے ہیں، نعمتیں پہنچانا اور فضل کرنا اسی کا کام ہے، اسی کے لیے اچھی تعریف، نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق مگر اللہ، اسی کے لیے ہماری اطاعت اگرچہ کافر برا مانے. اور آیت الکرسی جو ہر فرض نماز کے بعد ہے، آپ نے فرمایا جو ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے بہشت میں داخل ہونے سے سوائے موت کے کوئی چیز نہیں روکتی، گویا جنت کا دروازہ کھل گیا اس کے لیے. اور بعض روایات میں کل ہو اللہ پڑھنے کا بھی ہے، سورۃ الاخلاص کا بھی. اور جب نماز سے اٹھ رہے ہوں آپ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دفعہ فرماتے تھے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اٹھتے اٹھتے مصلی لپیٹتے ہوئے یہ دعا پڑھ لی جاتی، یوں لگتا ہے جیسے اب سیٹسفیکشن ہو. نماز کے اندر تو مین میل ہے، لیکن جو بعد میں ہے یہ کیا ہے، جیسے آپ کھانے کے بعد تھوڑا میٹھا لے رہے ہیں، سونف کھا رہے ہیں، کعوہ پی رہے ہیں، اور کرتے کرتے پھر چھوٹتا ہے آپ سے وہ سب کچھ، ورنہ ایک دم ابرپٹلی اگر کھانا چھوڑ دیں، بند کر دیں، یا پانی نہ پیئیں، یا کچھ چھوٹی چھوٹی چیز آخر میں نہ لیں، تو کیا ہوتا ہے، وہ لگتا ہے کہ ابھی کچھ رہ گیا ہے. تو اس طرح آپ کی نماز جو ہے مکمل ہوتی ہے اس عہد و پیمان کے ساتھ، آپ 5 دفعہ دنیا میں واپس لوٹتے ہیں. اگر یہ نمازیں باشعور ہو جائیں تو زندگی سیدھی ہو جائے. یقیمون الصلاۃ، آپ نے نماز کو قائم کیا، اللہ آپ کو قائم کر دے گا نیکی پر. اور دعا، نماز جب سلام پھیرتا ہے انسان تو جو نماز ہوتی ہے وہ فرشتے اٹھانے لگتے ہیں، لیکن جس کی اچھی نیت اس کے منہ پہ دے ماری جاتی ہے، اللہ کو کوئی نہیں پسند آئی، یہ کیا پڑھا تھا تم نے، ریجیکٹڈ. جیسے بعض ٹیچرز کاپیاں اٹھا اٹھا کے بچوں کی پھینکتے ہیں، لے جاؤ، پھاڑ دیتے ہیں، کوئی فائدہ نہیں اس کا. پھر نماز دعا بھی دیتی ہے بندے کو کہ اللہ تجھے بھی قائم رکھے جس طرح تو نے مجھے قائم رکھا. اور جو نماز کو خراب کرتا نماز اسے بد دعا دیتی، اللہ تجھے بگاڑے، تیرا سب کچھ بگاڑے جس طرح تو نے مجھے بگاڑا. اچھا کچھ سوال ہیں کہ میں جلدی سے جواب دیتی ہوں. نماز ختم کرنے سے پہلے سورۃ البقرہ کی آخری آیات اور حشر کی آیات پڑھنا جائز ہے؟ ذکر میں آپ جو کچھ بھی پڑھیں، لیکن یہ مسنون نہیں ہے، مسنون وہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا. اس کے علاوہ آپ اردو پنجابی میں اپنی دعا مانگ سکتے ہیں جو بھی آپ کریں. کیا نماز کے بعد دعا مانگنا واجب ہے؟ میں نے سنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد دعا نہیں مانگتے، اس لیے اس کو ضروری سمجھ کر پڑھنا بدعت ہے. یہ جو اذکار میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ تو مسنون ہیں، وہ مراد اس سے ہی کہ جو ہم لمبی چوڑی بہت ساری دعائیں کرتے ہیں وہ لازم نہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز سے سلام پھیرتے ہی آپ فوراً اٹھ کھڑے ہوں، نہیں، یہ جو ذکر ہے یہ مسنون ہے.
نماز میں سلام سے پہلے عربی میں اپنے لیے کوئی دعا مانگ سکتے ہیں؟ مسنون دعاؤں میں سب کچھ آ جاتا ہے، ربنا آتنا بھی پڑھ سکتے ہیں. اچھا ایک بات یاد رکھیں، سجدے میں قرآن نہیں پڑھا جاتا، سجدے میں قرآن نہیں پڑھا جاتا، درود شریف کھڑے ہو کے نہیں پڑھا جاتا، سلام کھڑے ہو کے نہیں پڑھا جاتا، بیٹھ کے پڑھا جاتا ہے نماز میں.